हुजूर सुल्तानुल औलिया पीराने पीर पीर दस्तगीर गौसे समदानी महबूब सुबानी मीरा मुहियुद्दीन अब्दुल खादर जिलानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी किताब गनियतुत तालिबीन में फरमाते हैं कि मखलूक के साथ अच्छा और अल्लाह के साथ सच्चा रहना ही तसव्वुफ है। अल्लाह की मखलूक के साथ अच्छा और अल्लाह के साथ सच्चा रहना ही तसव्वुफ है। तो ये जो अच्छापन है और सच्चापन है ये औलिया इकराम में मौजूद होता है, और ये अच्छापन और सच्चापन इस्लाम से अलग नहीं है, बल्कि ये इस्लाम का ऐन तकाज़ा है और इस्लाम की बुनियाद है। इसलिए तसव्वुफ के बगैर जहद फिल नफ्स मुहाल है। हाँ, ये और बात है कि ज़माने ने औलिया इकराम के इन तौर तरीक़ों को, उनके ज़िंदगी के तर्ज़ अमल को और उनकी इशाअत को तसव्वुफ का नाम दिया है। लेकिन हम देखते हैं बातिल जमातें तसव्वुफ को इस्लाम के दायरे से हटाकर बताने की कोशिश करते हैं, गैर मज़हबों से उसे जोड़कर उम्मत मोहम्मदिया को गुमराह करने की कोशिश करते हैं, और ये बताने की, ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि तसव्वुफ एक अलग मजहब है। माज़अल्लाह ये हरगिज़ नहीं हो सकता। दीन इस्लाम में कामिलीन जो है और औलिया इकराम जो है, जितने भी लोग दीन इस्लाम के गहराइयों को समझकर अपनी ज़िंदगी में कामयाब होकर मर्तबे शहादत पर फायज हुए हैं, उन तमाम लोगों ने जिन तौर तरीक़ों को अपनाया, जिस ज़िंदगी के तर्ज अमल को अपनाया और उन्होंने जो रहनुमाई की, उस रास्ते को तसव्वुफ का नाम दिया गया है। और ये तसव्वुफ का नाम देने के लिए भी खास वजूहात है, 3 वजूहात है। जो लफ्ज़ तसव्वुफ जो गिरा, मोमिनीन, कामिलीन, मुर्शिदीन, औलिया इकराम, चलने वाले इस गिरोह को, इस रास्ते को तसव्वुफ नाम गिरने के 3 वजूहात। एक तो ये है कि उस वक्त औलिया इकराम, सूफिया इकराम सूफ पहनते थे, उनके लिबास को पहनते थे, जो उस जमाने में बहुत सस्ता और क्या कहते हैं उसको, बहुत ही गरीब लोग पहनने का लिबास हुआ करता था। यानी एकदम सादी सीधी जिंदगी गुजारने में ये लोग ज्यादा ऊन के कपड़ों को पहनते थे, तो उसे सूफ कहा जाता है। तो एक वजह ये भी है कि इस तरीक़ेकार को सूफी कहकर और उस पर चलने वाले को तसव्वुफ कहकर बुलाया गया। और दूसरी वजह एक ये है कि सूफा कहकर यूनानी ज़बान में इल्म को कहा जाता है। यूनानी ज़बान में इल्म को सूफा कहकर कहा जाता है। एक वो भी वजह है कि इस तरीक़ेकार मोमिनीन को सूफी कहकर और इस पर चलने वालों को तसव्वुफ, उनके जो तौर तरीक़े हैं उसको तसव्वुफ कहकर बुलाया गया। और तीसरी खास वजह यह है कि अरबी में सफ़ा जो लफ्ज़ है उसके माने है पाकी के, और तसव्वुफ जो पाकी की तालीम देता है, ज़ाहिर और बातिन को सुधारने की तालीम देना ही तसव्वुफ का ऐन मकसद है, और उसको सुधारने के लिए जहाद मुजाहिदा करना ये तसव्वुफ का ऐन मकसद है। तो इस नज़रिए से भी तसव्वुफ लफ्ज़ माशरे में चलता रहा। यानी तसव्वुफ जो लफ्ज़ दिया गया है ये देने वाले माशरे के लोग हैं, इसको किसी कुरान और हदीस से तसव्वुफ लफ्ज़ दिया नहीं गया है, लेकिन ज़माने में और माशरे ने ऐसे तरीक़ेकार मोमिनों को सूफी कहकर और उस पर चलने वालों को तसव्वुफ कहकर बुलाया गया है। अब यहाँ पर मैं एक बात पेश करना चाहता हूँ। बहुत सारे ऐसे बातिल जमाते हैं, वो कहते हैं कि हमको ये तरीक़ेकार के रास्ते पर चलने की क्या ज़रूरत है, कुरान हमारे पास मौजूद है, हदीस भी हमारे पास मौजूद है, क्या हमको पढ़ना नहीं आता है, क्या हमको अरबी नहीं आती है? हमको अरबी आती है, हम कुरान पढ़ेंगे और हदीस पढ़ेंगे और उसको समझकर हम अपने रास्ते से जो है कामयाब हो जाएंगे, फिर इनके रास्ते पर जाने की हमको क्या ज़रूरत है? ऐसा भी ख्याल होता है। अल्लाह पाक ने कुरान में फरमा दिया है कि हुक्म मानो अल्लाह का, हुक्म मानो रसूल अल्लाह का, और हुक्म मानो मुस्लिम उमराए हुकाम का। सूरह अन-निसा में अल्लाह ताला फरमाता है वातिउल्लाह वातिउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम,
اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو اپنے گروہ سے جدا نہیں کیا ہے اور مومنوں کی طور طریقوں کی نفی نہیں کی ہے. مومنوں کی تعلیمات اور اشاعت کی اللہ تعالیٰ نے کہیں پر بھی نفی نہیں کی ہے. جہاں پر بھی مومنوں کا ذکر کیا ہے انہیں اپنے گروہ سے جوڑ کر کیا ہے. المائدہ میں بھی 55-56 آیت میں اللہ پاک فرماتا ہے انما ولیکم اللہ رسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ یؤتون الزکاۃ وهم راکعون ومن یتول اللہ رسولہ ومن یتول اللہ ورسولہ الذین آمنوا فإن حزب اللہ هم الغالبون. اللہ پاک فرماتا ہے کہ تمہارے دوست کوئی نہیں ہے مگر اللہ، رسول اور مومنین ہیں. مومنوں کو اللہ پاک نے اپنے گروہ سے جوڑ کر بتایا ہے. اللہ کو بھی دوست کہا ہے، رسول اللہ کو بھی دوست کہا ہے اور مومنوں کو بھی دوست کہا ہے. اور 56ویں آیت میں اللہ پاک صاف ظاہر کر رہا ہے کہ اگر تم مومنوں سے رشتہ جوڑ لو گے محبت کا اور دوستی کا تو وہ لوگ اللہ کے گروہ کے ہیں اور یہ گروہ سب پر غالب ہے. یعنی اپنے گروہ میں مومنوں کو جوڑ کر بتا رہا ہے. مومنوں کی تعلیم اور تربیت اور رہنمائی کی کہیں پر بھی اللہ تعالیٰ نے نفی نہیں کی ہے. مومنوں کے راستے پر چلنا بلکہ بہت ضروری ہے اور اس راستے کو ہی زمانے نے تصوف کا نام دیا ہے. تو یہ جو ہے جہاد فی النفس جو بھی کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے مومنوں کے کاملین اولیاء اکرام کے طور طریقوں پر راستوں پر چلنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ان کی نفی نہیں کی ہے اور ان کے ساتھ چلنے کی ہم کو تلقین بھی کی ہے اور مسلم امرائے حکام کا حکم ماننے کی بھی ہم کو تلقین دی ہے. اللہ کا بھی حکم ماننا ہے، رسول اللہ کا حکم ماننا ہے اور مسلم امرائے حکام کا بھی حکم ماننا ہے. لیکن یہ جو باطن جماعتیں ہیں ان کے لیے یہ تصوف ایک بہت بھاری باؤنسر ہے. کرکٹ میں جیسے باؤنسر ہوتا ہے تو آدمی کیا کرتا ہے، وہ بال جب باؤنسر آتا ہے تو جھک جاتا ہے، آدمی نہیں جھکا تو منہ پھوٹ جاتا ہے. یعنی بال جب سمجھ میں نہیں آتا ہے تو بیٹسمین جھک جاتا ہے. تو نہ سمجھو کے لیے وہ تصوف ایک بہت بھاری باؤنسر ہے. لیکن حقیقت میں تصوف اسلام سے الگ نہیں ہے، اسلام کی عین تعلیمات کو پیش کرنے کا ایک طریقہ کار ہے. تو جہاد فی نفس کے لیے تصوف کے راستے پر چلنا بہت ضروری ہے. تصوف کے بغیر کوئی بھی انسان جہاد فی نفس میں کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. ایک معنوں میں اگر میں آپ کو مثال کے طور پہ بتاؤں تو قرآن اور احادیث ٹیکسٹ ہے، قرآن اور احادیث ٹیکسٹ ہے اور تصوف گائیڈ ہے. گائیڈ معلوم ہے آپ لوگ، آپ بھی امتحان لکھیں میں بھی امتحان لکھا ہوں. ٹیکسٹ بک پڑھیں گے تو ہم جو ہے وہ بہت موٹی ہوتی ہے اور وہ کتاب کو ہم سمجھ نہیں پاتے ہیں اور اس کا صحیح جو جواب ہوتا ہے وہ حل نہیں کر پاتے ہیں. تو ہم کیا کرتے ہیں، جو بہت تجربے والا اور اس کتاب پر ماہر جو ہوتا ہے، ٹیچر ہوتا ہے اور اس کتاب کو سمجھ کر جو بہت شارٹ اور سویٹ گائیڈ پیش کرتا ہے، کوشچن بینک پیش کرتا ہے، تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں اس کے تجربے کا استعمال کرتے ہوئے وہ گائیڈ کو پڑھتے ہیں اور بہت آسانی سے جو ہے ہم امتحان کامیاب کر لیتے ہیں. اگر ہم گائیڈ بھی نہ پڑھیں صرف ٹیکسٹ بک پڑھیں گے تو ہمارا دماغ اتنا کشادہ نہیں ہے کہ ہم اس کتاب کو پوری طریقے سے سمجھ سکیں. دنیا کے ایک شاعر کی شاعری کو سمجھنے کے لیے ہم کو گائیڈ دیکھنا پڑتا ہے، ٹیکا دیکھنا پڑتا ہے. وہ تو شاعروں کا شاعر ہے، تو تمام کائنات کا کرتا دھرتا ہے. اس کی کتاب سب کو سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. جو لوگ سمجھے وہ سمجھا دیے اور جو لوگ سمجھا دیے ان کو سمجھنا ہی ہمارا کام ہے اگر ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں. اور ان سمجھے ہوئے اولیاء اکرام، ان سمجھے ہوئے مومنین اور کاملین کے اس طریقہ کار کو ہی تصوف کہا گیا ہے. اور تصوف نہ تو قرآن میں کہا گیا نہ تو حدیث میں کہا گیا ہے. دنیا نے ان کو تصوف کا نام دیا ہے، معاشرے نے اس کو تصوف کا نام دیا ہے. نام کچھ بھی ہونے دیجئے لیکن طریقہ قرآن اور حدیث کے باطن کا ہے. قرآن اور حدیث کے باطن کو سمجھنے والوں نے جو طریقہ ہم کو بتایا ہے وہ طریقہ ہی تصوف